نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال في موضع آخر: بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. محترم معزز بزرگان دین، نوجوانان اسلام، ملت کی ماں اور بہن، ہر قسم کی تعریف، ہر قسم کی بڑائی، ہر نقص اور عیب سے پاکی و صفائی کے لائق اور قابل ذات اللہ رب عزوجلال کی، جس نے مجھے اور آپ کو سبحان اللہ جو نعمتیں عطا فرمائی ہیں، ان میں سے ایک نعمت وقت کی بھی ہے، اور ایسی ایک عظیم نعمت کے تھوڑا سا وقت ہو اور اس میں جو عمل کیا جاتا ہے اس کا ثواب بے شمار اور بے پناہ ہو، انہی اوقات میں سے ایک وقت وہ بھی ہے جس میں میں اور آپ بیٹھے ہیں، یہ جمعہ بھی ہے، جس کی قسم اللہ پاک نے قرآن مجید میں 12:30 سورہ فجر میں ان دنوں کی قسم کھائی ہے، والفجر ولیالی عشر، قسم ہے فجر کے وقت کی اور 10 راتوں کی، یہی وہ 10 راتیں، مفسرین نے یہ 10 راتیں کہ جو شروع کے 10 دن ہیں، ذوالحجہ کی پہلی تاریخ سے لے کر 10 تاریخ تک جو 10 دن ہیں، ان کی قسم اللہ پاک نے کھا کر اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ترغیب و ترہیب کی صحیح حدیث میں افضل ایام الدنیا ایام العشر یعنی عشر ذوالحجہ، یہ کہہ کر ہمیں یہ پیغام دے دیا ہے، ساری دنیا میں جتنا بھی وقت ہے، جتنے دن ہیں، جتنے مہینے ہیں، سارے رمضان کو بھی ملا کر، رمضان المبارک کو بھی ملا کر، سب سے زیادہ فضیلت، سب سے زیادہ محبوب، سب سے پاکیزہ، یہ بھی لفظ ہے ازکا، سب سے پاکیزہ اور ثواب کے اعتبار سے سب سے بڑے دن اگر کوئی ہے تو یہی دن ہے جس میں آپ زندہ ہیں اور میں زندہ ہوں، آپ بیٹھے ہیں اور میں بیٹھا ہوں، سبحان اللہ، رمضان سے بڑے ہیں. شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کے لفظ کو دلیل بنا کر کہا، اللہ کے نبی نے فرمایا افضل ایام الدنیا، دنیا میں جتنے بھی دن ہے سب میں افضل یہ دن ہے جس میں میں بیٹھا ہوں اور آپ بیٹھے ہیں جمعہ سن رہے ہیں، اور ان 10 دنوں میں سبحان اللہ 10 سب سے بڑے دن ہیں، راتوں میں سب سے بڑی رات لیلۃ القدر ہے جو رمضان کی ہے، دنوں میں سب سے افضل دن یہ دن ہے جو بقرعید کے اندر 1 تاریخ سے 10 تاریخ تک ہیں، ان 10 دنوں میں بھی سبحان اللہ سب سے بڑا دن، سال کے 360 دنوں میں سب سے عظیم دن اگر کوئی ہے حدیث کے مطابق وہ قربانی والا دن ہے، حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس طریقے سے، نبی فرماتے ہیں اول الایام عند اللہ یوم النحر و یوم القبر رواہ ابو داؤد والنسائی والحدیث الصحیح، سب سے بڑا دن اعظم الایام، اعظم یہ لفظ نبی کا ہے، دنوں میں سب سے عظیم دن، سب سے بڑا دن اگر کوئی ہے وہ قربانی والا دن، جس دن ہم قربانی کہتے ہیں وہ دن ہے، یہاں ایک عاجزی اور التجا درخواست کے ساتھ
ذرا ہمارے اندر ڈاؤٹ آ جاتا ہے قربانی والے دن ہم قربانی کر رہے ہیں یا ایک دن آگے پیچھے ہم قربانی کر رہے ہیں. میں ایک التجا کرتا ہوں بھائیوں سے, آپ کی ثواب دین پر اس چیز کو میں چھوڑتا ہوں. سوچیے گا آپ کو جو چیز صحیح نظر آ رہی کیجیے, مگر ایک درخواست ہے امت کے اتحاد کو باقی رکھنے کی اللہ کے لیے کوشش کیجیے. جہاں تک ہو سکتا ہے امت کا بٹوارا نہ کیجیے, جتنا ممکن اور حالات اس قدر نازک ہیں اس میں اگر ہم لوگ صفوں کو بانٹ لیں, مسجدوں کو بانٹ لیں, عیدوں کو بانٹ لیں, نمازوں کو بانٹ لیں, تو پھر اس سے زیادہ بدبختی ایک مسلمان کے لیے کچھ نہیں ہے. حضرت حسن کی قربانی کو دیکھیے, چھری چلانا تو بڑا آسان ہے وقت کے خلیفہ ہونے کے باوجود. حضرت معاویہ کے پاس جا کر, حضرت معاویہ وہ صحابی جنہوں نے آپ کے خلاف تلوار اٹھائی ہے, کہتے ہیں میں امت کو جوڑنے کے لیے, امت کے انتشار کو ختم کرنے کے لیے, امت کو ایک جگہ پر لانے کے لیے میں تمہارے پاس اس لیے آیا ہوں تاکہ میں اپنے آپ کو معذور کروں. آج کے بعد مسلمانوں کا ایک خلیفہ ہوگا وہ امیر معاویہ ہوں گے. ایک درخواست ہے, اسے حکم نہ مانیے گا اللہ کے خاطر. ایک درخواست مانیے, اسے ایک التجا مانیے. کون صحیح کون غلط ان رجحانوں میں اگر ہم درست رہ جائیں گے, نہ ہمارے روزے صحیح نہ ہماری عبادتیں صحیح. شیخ صالح نے اسے نہیں رحمت اللہ علیہ نے بڑی اچھی بات کہی. کئی ممالک ایسے ہیں جو دنیا میں سبحان اللہ مکے مدینے سے پہلے چاند دیں گے, کئی ممالک ایسے ہیں ابھی بھی ہیں سبحان اللہ, لیکن سعودی عرب نے ان کی رویت کو تسلیم نہیں کیا. وہ لوگ عرفہ کا روزہ اپنے حساب سے ہی رکھتے ہیں, اس لیے کہ 9 تاریخ سعودی میں ہوتی ہے, اس وقت ان کو 10 تاریخ ہو جاتی ہے, جس لیے کہ انہوں نے ایک دن پہلے دیکھا ہے. مگر عرفہ کا روزہ اگر وہ سعودی کے حساب سے چلتے ہیں وہ ان کی عید کا دن ہے, وہ رکھ نہیں سکتے ہیں. اللہ بہتر جانتا ہے, اللہ اس مسئلے کو حل فرمائے. ایک درخواست ہے بھائیوں سے اور علماء اکرام سے, فضیلت الشیوخ سے درخواست ہے, اللہ کے لیے عوام کو اس میں نہ کھیلیں, عوام کے جذبات سے نہ کھیلیں. اللہ کے لیے جہاں تک ہو سکتا ہے قوم کو متحد کرنے کی اللہ کے لیے کوشش کریں. پہلے بات وہ جو دن ہے یوم النحر, اس کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو لفظ ہے اعظم الایام, سب سے عظیم دن, سب سے بڑا دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس. دنوں میں اگر 360 دنوں میں اگر کوئی دن ہے تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں وہ قربانی والا دن. سبحان اللہ, قربانی والے دن سے بڑا اور کوئی دن نہیں ہے. نوجوان دوست, پورے دنوں میں نہ رمضان کی عید کا دن ہے, عید الفطر کا دن بھی نہیں ہے, اور نہ پہلی چاند کا دن نہیں ہے. سب سے عظیم دن ہے قربانی والا دن. اس کی عظمت و شرافت سبحان اللہ ہر مسلمان کے دل میں ہونی چاہیے. قرآن مجید نے اتنا بڑا لفظ استعمال فرمایا ہے, جی قرآن کا جو لفظ ہے قربانی کے تعلق سے, قرآن کہتا ہے یہ اسلام کے شاعر میں سے ایک شاعر, ذلک ومن یعظم شعائر اللہ فإنها من تقوى القلوب, ذلک ومن یعظم شعائر, یہ نشانی ہے مسلمانوں. یہ جو قربانی جو بڑا جو دن ہے, قربانی جو ہم کرتے ہیں سبحان اللہ, یہ اللہ کی ایک نشانی, شاعر اسلام, مسلمانوں کی ایک پہچان, اسلام کی ایک پہچان. سورہ حج کی آیت میں اللہ نے بیان کیا امیم وقت شاعر اللہ, اور اس کی تعظیم کرنا, اس کی عزت کرنا, اس کا احترام کرنا ہم مسلمانوں پر واجب ہے. خاص کر میرے نوجوان ساتھیوں, آپ سے میری گزارش ہے, عید کا دن ہم سمجھتے ہیں خوشیاں منانے کا دن اور بے لگام دن. سبحان اللہ, سمجھ رہے ہیں آپ میری بات کو؟ بے لگام, اس پہ کوئی لگام نہیں لگانی چاہیے, اس لیے کہ خوشی ہے اور خوشی بے لگام ہوتی ہے, اس پہ کوئی لگام نہیں لگائی جاتی, کوئی حد بندی نہیں ہونی چاہیے. حرام بھی کریں گے, حرام بھی کریں گے, بس خوشی منائیں گے. اتنا بڑا دن اگر ہم حرام میں گزاریں گے, معمولی معمولی لوگ اللہ رحم فرمائے, وہ عید کے دن ہم لوگ کتنی تکلیفیں دوسروں کو دیتے ہیں, اللہ کو راضی کرنے کے لیے بندوں کو کتنا ناراض کرتے ہیں, ذرا آپ سوچ لیجیے گا. ہمارے گھر میں قربانی ہوتی ہے, کچرا سامنے والے کے گھر میں رہے گا, ہمارے گھر میں کچرا نہیں آئے گا. وہ دین جو یہ کہتا ہے سبحان اللہ, سب سے زیادہ پاکیزہ دین اگر کوئی دنیا میں ہے, قسم اللہ پاک کی وہ دین اسلام, قسم اللہ تبارک و تعالیٰ کی. جنابت واجب ہوگی, نماز نہیں ہوتی جب تک کہ غسل نہ کریں ہم لوگ. وضو ہمارے لیے اکثر ہے سبحان اللہ, اتنا پاکیزہ دین جس میں اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم اب تو شطر ایمان, آدھا دین جہاں باقی سفر میں لکھا گیا ہے, ان عیدوں کے اندر جتنی گندگی ہمارے راستوں میں ہوتی ہے نہیں ہونی چاہیے. کوشش کیجیے, کوشش کریں گے تو اللہ ساتھ دے گا, کوشش نہیں کریں گے تو پھر
یہ بات غلط ہے میرے بھائی، اللہ کے لیے غلط، سب سے عظیم دن اس کے بارے میں قربانی، اس کے کچھ احکامات کو علماء اکرام الحمدللہ آپ کے سامنے بیان کر چکے ہیں، ناخن نہیں کاٹنا، چاند دیکھنے کے بعد بال نہیں کترنا، جانور کیسا ہونا چاہیے، یہ ساری چیزیں، قربانی کیسے کرنی چاہیے، دعا کیسے پڑھنی چاہیے، روزہ پیر رکھنا چاہیے، یہ ساری چیزیں الحمدللہ اہل علم نے علماء نے بیان کیا ہے، مجھے اس سے ہٹ کر کچھ باتیں آپ کے سامنے بیان کرنی ہے۔ قربانی کیا ہے؟ قربانی کس کی سنت ہے؟ سبحان اللہ، اب جب قرآن کا مطالعہ کرتے ہیں، سبحان اللہ، قرآن مجید میں 34 آیت سورہ حج کی ہمیں ملتی ہے اور یہ ہمیں بتاتی ہے کہ بھائی قربانی صرف امت محمدیہ کی نہیں، قربانی جب سے دنیا بنی ہے سب نے قربانیاں دی ہیں، ہر امت کی سنت رہی ہے، سبحان، ہر امت نے دی ہے۔ قرآن سن لیجیے، وہ کہتا ہے وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا، وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ۔ یہ قرآن کی آیت، یہ میری اور آپ کی نہیں، جتنی جب سے دنیا بنی ہر قوم اور امت نے قربانی دی ہے۔ سبحان، آیت نمبر 34 سورہ حج پارہ نمبر 17 میں آیت موجود ہے، اللہ کے حکم کے مطابق سب نے اور چٹے پائے گئے۔ آیت نمبر 37 میں سورہ مائدہ کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ دو بھائیوں کی قربانی پیش کر دی، وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ بَنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آدم کے دو بیٹوں کا قصہ سنا دیجیے، لوگوں کو تلاوت کر کے بتا دیجیے، وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ بَنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ اِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا۔ اللہ اکبر، یہ لفظ قربانی اردو کا نہیں ہے، اردو والوں نے وہاں سے اچک لیا ہے، اردو والوں نے وہاں سے چھین لیا ہے، اس کو اٹھا لیا ہے۔ قربانی کا لفظ عربی کا ہے، قرآن میں موجود ہے لفظ قربانی، قربان کا لفظ قرآن میں موجود ہے۔ اِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يَتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ قَالَ لَأَقْتُلَنَّكَ قَالَ إِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللَّهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ۔ سورہ مائدہ کیا ہے؟ اِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا، دو بھائیوں نے مل کر قربانی پیش کی، کہاں سے سلسلہ کہاں سے ہے؟ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے دو بچوں نے قربا قربانن، دونوں نے قربانی پیش کی۔ تو اب قربانی جو لفظ ہے اس کا اردو اگر ہم معنی کرتے ہیں تو کیا معنی سمجھتے ہیں؟ قربانی کا معنی کیا ہے؟ لفظ قربان کا معنی کیا ہے؟ اللہ کا تقرب، اللہ اکبر۔ قربانی کا معنی کیا ہے؟ اللہ کا تقرب، اللہ کی طرح اللہ سے قریب ہونا، ایک ایسا عمل جس کے ذریعے سے ہم اللہ سے قریب ہوتے ہیں، قربانی اسی کو کہتے ہیں۔ قرآن کے اندر تقبل من احدہما ولم يتقبل من الاخر، ایک کی قربانی قبول ہوئی، دوسرے کی قربانی رد کر دی گئی قرآن کے مطابق، پہلی قربانی اس سرزمین پر۔ اور قرآن نے ایک اعلان کیا، وہ اعلان آپ اور میرے لیے بہت ضروری ہے، اللہ کس کی قربانی قبول فرماتا ہے اور کس کی قربانی اللہ نہیں قبول فرماتا، قرآن کی اس آیت میں بیان کیا گیا ہے، انما يتقبل الله من المتقين، یہ اللہ کا لفظ ہے، انما يتقبل الله من المتقين، بے شک اللہ تبارک و تعالی متقی کی قربانی قبول فرماتا ہے، اللہ تبارک و تعالی دکھاوا کرنے والے، شوباز لوگ، ریاکاری کرنے والوں کی قربانی قبول نہیں فرماتا ہے۔ انما يتقبل الله من المتقين، میں نے آنے سے پہلے ساتھی سے پوچھا گزشتہ جمعہ کیا تھا، تاکہ اس جمعہ سے اس جمعہ کی بات مل گئی تو اچھا ہوتا ہے، تو کسی ساتھی نے بتایا قربانی، قربانی میں کیا بات، تو ساتھی نے کہا کہ یہی اخلاص للہیت، ریاکاری کسی پر، شیخ نے بیان کیا تھا یہی بات ہے، قربانی اگر اللہ کے لیے تقوی کے ساتھ کی جائے، قرآن کی آیت کہتی ہے اللہ اسے قبول فرمائے گا، انما يتقبل الله من المتقين۔ افسوس، لفظ افسوس واجب ہے یہاں پہ، جی ہاں، آج کی قربانیاں اس سے ذرا خالی، دکھاوا پیپر میں، سبحان اللہ، کتنا دکھاوا پیپر میں، یہاں تک کہ اخبار میں، نیوز میں، ان کی قربانی اتنے ہزار کی، اتنے لاکھ کی، یہاں تک آدمی پہنچ گیا ہے کہ اللہ کے لیے دینے والی چیزوں کو اخبار میں تک نمائش کی جاتی ہے، یہ قربانی کہاں سے اللہ قبول فرمائے؟ انما يتقبل الله من المتقين، اللہ متقی کی قربانی قبول فرماتا ہے، اور اس میں جو قربانی میں اور آپ دے رہے ہیں، سبحان اللہ، امام الموحدین حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، ان کے نام سے پہلے علماء نے یہ لفظ لگایا ہے، توحید والوں کے امام ہیں،
توحید والوں کے امام امام الموحدین حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانی آدم علیہ السلام کے بچوں کے بعد ایسی قربانی جس کے تعلق سمے خطبے کے آخر میں کہوں گا دنیا شستر ہو گئی حیران ہو گئی سبحان اللہ اس قربانی کو دیکھ کر وہی قربانی آپ کو اور مجھے انشاءاللہ دینی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قربانی کا حکم اللہ نے قرآن میں دیا کہ اے اللہ کے نبی آپ قربانی دیجیے وہی آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی انا اعطینا الکوثر فصلی لربک وارحم ان شانئک هو الابتر بے شک ہم نے آپ کو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اسے کوثر عطا فرمایا ہے انا اعطینا الکوثر فصلی لربک وارحم اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے اور رب کے لیے نہر کیجیے نہر سمجھتے ہیں نہر کیجیے فصل لی ربک وارحم اونٹ کو جو ہے نہر کرتے ہیں نہر عربی زبان کا لفظ ہے سینے کو بولتے ہیں کس کو سینے کو کہتے ہیں سبحان اللہ اور اونٹ کو چونکہ سینے پہ ہی نہر کیا جاتا ہے سینے پہ نہرا جاتا ہے اس لیے فصل لی ربک وارحم اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے رب کے لیے یہ لفظ کو چھوڑیے گا نہیں رب کے لیے یہ ربک کے لفظ کو مٹائیے گا نہیں اللہ کے لیے چھوڑیے گا نہیں نماز اللہ کے لیے پڑھیے اور قربانی اللہ کے لیے کیجیے یہ ربی کا مرحب تین نشان یہ کا ہوا لگ کر تمہارا دشمن تم کٹا ہوا ہے تمہیں چھیڑتے ہیں جو لوگ انہیں چھیڑنے کی ضرورت نہیں وہ لوگ ایسے ہیں کہ ان کے مرنے کے بعد ان کا ذکر نہیں کیا جائے گا ان نشان یہ کا ہوا لگتا لیکن تمہارا ذکر اور اس قیامت تک اللہ باقی رکھے گا اور رفعنا لک ذکر ہے سبحان اللہ یہ نبی کا حکم اللہ کے نبی نے مجھے اور آپ کو قربانی کا کیا حکم دیا ذرا غور سے سن لیجیے گا اس حدیث کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ترغیب و ترہیب 1080 فرسہ حدیث کا نمبر یہ اس لیے نہیں بتا رہا ہوں تاکہ میں بتا سکتا ہوں اس لیے بتا رہا ہوں اس لیے بتا رہا ہوں موقع ہے وقت ہے اگر کوئی جانور نہیں خریدا ہے اور یہ سوچ کر بیٹھا ہے کہ میرے اوپر تو قربانی ضروری ہے نہیں میرے پاس تو حیثیت ہے نہیں میں قربانی کر نہیں سکتا ایسے بہت سارے مسلمان ہیں جو قربانی کی حیثیت رکھنے کے باوجود اللہ اکبر سنیے گا میرے بھائی ایک موبائل کی قیمت نہیں ہے ایک معمولی سے موبائل کی قیمت نہیں ہے کوئی بھی گھومتا موبائل 10-15 ہزار سے کم میں نہیں آتا ہے آج سبحان اللہ تمہارا موبائل اتنا اہم ہو گیا ہے اللہ کے راستے میں سال میں ایک مرتبہ آدمی موبائل کی قیمت کے برابر قربانی نہیں دے سکتا کہاں سے جذبہ عشق کہاں سے جذبہ محبت اس مسلمان کے اندر ہوگا بولیے مجھے معمولی کوئی چھوٹا سا چھوٹا موبائل بھی آج کم سے کم قیمت معمولی لڑکا جو کالج کو جا رہا ہے وہ بھی بیسک سیٹ پر اکتفا نہیں کرتا آج اس کو بھی کم سے کم 10 ہزار کا موبائل چاہیے کم سے کم 15 ہزار کا ہے 10-15 تو چھوڑیے نہیں پائے موبائل کا ایک ایسا کریز ایک ایسا جھول ہمارے نوجوانوں میں ہے 80,000-90,000 تک کے موبائل رکھتے ہیں میں آپ سے پوچھتا ہوں موبائل خریدنے کے لیے جب اتنے پیسے ہیں اللہ کے راستے میں قربانی دینے کے لیے ہمارے پاس اتنے کم ہو جاتے ہیں پیسے کہ ہم قربانی کے مستحق اپنے آپ کو نہ سمجھیں ایسا ایمان ہے ہمارا موبائل کے برابر بھی ہمارا ایمان نہیں سبحان اللہ ایک ابراہیم تھے انہوں نے بچے کو اللہ کی اطاعت کے مطابق پیش کر دیا بچے کی گردن پر بدلے کہا اس لیے چاقو چلا دیا ایک میں اور آپ ہیں اللہ رحم فرمائے موبائل خریدتے ہیں اس کے برابر ہم قربانی میں رہتے ہیں ایسا ہی مانا ہے ہمارا اسی لیے سبحان اللہ اللہ میں اقبال نے کہا آج بھی ہو کر براہیم سا ایمان پیدا اللہ اکبر آج بھی ہو کر براہیم سا ایمان پیدا ابراہیم علیہ السلام کی طرح ایمان پیدا آگ کر سکتی ہے انداز گلستہ پیدا سبحان اللہ وہ ایمان کا تو انگار بھی ہمارے لیے گلستان بن جائے گا وہ ایمان کی ضرورت ہے سوچیے اللہ کے خاطر غور کیجیے اللہ کے خاطر کتنے لوگ پیچھے رکھتے ہیں اللہ نے خاص کر دیے خاص مقامات ہیں لیکن دل اللہ نے نہیں کیا غریبوں کو ہم نے دیکھا ہے اللہ ان کی زندگیوں میں خیر و برکت عطا فرمائے اللہ ان کی تکالیف کو پریشانیوں کو دور فرمائے اس مجلس میں بھی ہے اس مسجد میں بھی ہے 6-6 مہینے پہلے سے وہ قربانی کی تیاری کرتے ہیں 4,000 تنخواہ والا 5,000 تنخواہ والا 10,000 تنخواہ والا حضرت چھوٹی سی چھوٹی بھی چل جائے گی شاید کچھ ہے میں بعد میں کہوں گا چھوٹی بھی چل جائے گی اللہ کے خاطر میرے نوجوان دوستوں بزرگوں جو مالدار حضرات جتنے بھی لوگ ہیں جن کو اللہ نے طاقت دی ہے یہ حدیث سن لیجیے گا نبی نے یہ حدیث بیان فرمائی قربانی کے تعلق سے مجھے اور آپ کو نبی نے یہ حدیث بیان فرمائی حدیث اس طریقے سے من وجد الساعت جس کو کیپیسٹی ہے قربانی دینے کی جس کے پاس طاقت ہے قربانی دینے کی یہ ایضاحی فلم یضاحی پھر دیتا نہیں بہانے کرتا ہے
نہیں ہے اس بار بیمار ہو گیا ہوں, اس بار ہر بار صحیح نہیں ہے, بڑا پڑھانا ہے ہمارے پاس, اس بار پتا نہیں کہ ایمان سیل نہیں ہوئی ہے, بلڈنگ سیل نہیں ہوئی ہے, طرح طرح خرچ واپس نہیں, الگ الگ بہانے بناتا ہے. سبحان اللہ, نبی نے اس کے لیے جو لفظ کہا فلا یحضر مسلمانا, فلا یقربن مسلمانا, فلا یحضر, وہ ہماری عیدگاہ کے قریب بھی نہ آئے, وہ ہماری عیدگاہ کے قریب بھی نہ آئے, ہمارے مسلمے کے قریب بھی نہ آئے. کتنی تاکید حکم اللہ کے نبی نے اس حدیث میں دیا ہے, مطلب یہ ہوا قربانی ہمیں دینا چاہیے, قربانی کتنا دینا چاہیے. احکامات بہت زیادہ ہیں, میں صرف ایک لفظ کہوں گا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیسی قربانی دیتے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قربانی حدیث میں پیش کی گئی ہے. اگر آپ کو میسر ہو, اگر آپ کو میسر ہو, میرا لفظ سنیے گا, اگر آپ کے لیے میسر ہو تو ایسی بھی قربانی آپ دینے کی کوشش کیجئے. قربانی کے تعلق سے یہ لفظ آتا ہے, کہا رسول حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ ہمارے نبی کی قربانی, ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, بے شک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہنا اذا اراد ان يضحي, جب آپ قربانی کا ارادہ رکھتے ہیں, اس حدیث کو بیچ میں روک کر ایک لفظ بول دوں, 10 سال آپ مدینے میں رہے, کتنے سال؟ 1 سال بھی آپ نے قربانی بیچ میں نہیں چھوڑی, 10 سال بھی. بخاری کا حدیث رضی ابن عمر ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ نے مسلسل 10 سال سبحان اللہ لگاتار قربانی دی ہے. وہ پیغمبر جس کے گھر میں لگاتار 3 دن کبھی کھانا پکانے, اس نے کبھی قربانی چھوڑی نہیں. سبحان اللہ, جس کے گھر میں لگاتار 3 دن کھانا پکانے, اما عائشہ فرماتی ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, خندق کی جنگ پر 3 مہینے اللہ اکبر میرے گھر میں چولہا جلانے, 3 مہینے تک ہم لوگ تو کالی چیزوں پر اکتفا کرتے رہے, ایک کھجور اور ایک پانی پر, میرے اس پیغمبر نے ساری زندگی 10 سال آپ نے قربانی دی. قربانی دینا ہے, کیسی قربانی نبی کی ہوتی تھی, بچوں کو بڑی دلچسپی ہوتی ہے اور ہونی بھی چاہیے, اس لیے کہ شاعر اسلام میں سے ہیں. اللہ کے نبی کی قربانی بچوں, میری تقریر اکثر بچوں کی سمجھ میں آتی نہیں, یہ لفظ سن لیجیے گا, آپ کے لیے بول رہا ہوں. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو جانور خریدتے تھے, بکرا جو خریدتے تھے قربانی کے لیے, وہ کیسا ہوتا تھا؟ حدیث میں اندازہ آ رہا تھا, انجام کیا اشترا بھی کم شے, 2 بکرے خریدتے بالوں والے, جو بکرے کیا بولتے ہیں اس کو, بال بال والے 2 بکرے میچے, 2 خریدتے عظیم ہیں, اللہ اکبر, چھوٹا نہیں ہوتا جانور, کوشش کرتے ہیں ذرا بڑا جانور خریدنے کی, عظیم ذرا جانور بڑا ہوتا, عظیم ہے سمین ہے, اللہ اکبر, موٹا ہے کیا دیکھتے, نبی دیکھتے, عظیم ہے نہیں سمین ہے نہیں, جانور بڑا بھی دیکھتے اور جانور موٹا ہے کیا یہ بھی اللہ کے نبی دیکھا کرتے تھے. اقرنین, حدیث کا لفظ ہے, سینگ دیکھا کرتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, سینگ والا جانور. میں آخری میں کہوں گا حضرت ایسا دیکھیں گے تو ہماری کیپیسٹی سے باہر جاتا ہے, جی سوچ سکتا ہے کوئی انسان, اس کے لیے قرآن حدیث کیا کہتا ہے, میں انشاءاللہ کچھ دیر کے بعد کہوں گا. سن لیجیے نبی کی قربانی, بچوں خاص کر آپ سنو گے بچوں, عظیمین سمینین اقرنین, موٹے بکرے, بڑے بکرے, سینگ والے بکرے, املح ہیں, موجو ہیں, 5 لفظ حدیث میں ہیں, عظیمین سمینین اقرنین املح ہیں موجو ہیں, صحیح بن ماجہ 2530 پر ایک حدیث کا نمبر, ایک دم صحیح حدیث ہے, ابن ماجہ کی صحیح حدیث ہے, جی ہاں, موٹے ہوتے, بڑے ہوتے اور سینگ والے ہوتے. سبحان اللہ, اقرنین, یہاں بات دوسرا 34 لفظ, املحین چت کبرے ہوتے, بکرے کا رنگ بھی بتایا گیا ہے, چت کبرے, اما عائشہ رضی اللہ عنہا بیان فرماتی ہے, بیٹھتا بکرا تو سیاہ ہی نہیں, چت کبرے کا مطلب 2 رنگ, سفید اور کالا, سفید بکرے کا رنگ جو ہوتا سفید اور کالا, اور اما عائشہ نے یہاں سے بیان فرماتی ہے, سبحان اللہ, آنکھوں کا حصہ کالا, پیٹ کا حصہ کالا, بکرے کے پیر کالے, یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتخاب, ایک دم خوبصورت ترین بکرا. موضوع ہے آخری کے 2 لفظ ہیں, خسی کیے ہوئے, لفظ خسی حدیث میں موجود ہے, اور ماشاءاللہ مہذب تجربے کار لوگ بیٹھے ہیں, خسی کیے ہوئے بکروں کی خصوصیت کیا ہے, یہ مجھ سے بہتر آپ جانتے ہیں, یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جو بکرے, سبحان اللہ, یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قربانی. میری اور تمہاری کوشش یہی ہونی چاہیے, میرے پاس اللہ نے جو مال دیا ہے بہتر سے بہترین چیز میں اللہ کے واسطے ملوں گا انشاءاللہ. جی اگر اللہ نے 2 کی طاقت دی, ایک کافی ہے, ایک گھر کی طرف سے ایک کافی ہے, یاد رکھیں, صحیح حدیث موجود ہے,
مگر نبی نے سبحان اللہ 100 اونٹ بھی دیے اللہ کے نبی نے 100 اونٹ بھی دیے ان سے بھولیے گا نہیں یہ کہ حدیث کو تھام کے بیٹھ جاتے ہیں یہ باقی ہے نبی نے دو بکرے بھی دیے ہیں اور 100 اونٹ بھی دیے ہیں جیسے رب نے تمہیں سبحان اللہ استطاعت کی ہو اچھے سے اچھی قربانی اللہ کے راستے میں پیش کرنے کی آپ کوشش کیجیے ایک دوسری چیز قربانی میں ایک عبادت ہے تین شرطیں ہیں قربانی کی ایک بھی شرط اگر مس ہو جائے قربانی نہیں ہوگی سبحان اللہ تین شرطیں ہیں اہل علم میں شیخ البانی ابن عثیمین اور دیگر بڑے بڑے علم مانے اس لیے اس چیز پر لوگوں کا دماغ ذرا کم جاتا ہے نماز کی 9 شرطیں ہیں بغیر وضو کے نماز نہیں ہوتی ہے قربانی کی تین شرطیں ہیں یا آپ لوگوں کے لیے یہ جمعہ اگر میں چھوڑ دوں اگلے جمعہ کے بیان میں کوئی فائدہ نہیں رہے گا اس لیے کہ آپ قریب ہیں اور ایک چیز اور بتا دوں میرے بھائی اگر کسی نے نیت نہیں کی اب نیت کر رہا اب جا کر میں خریدوں گا اب تک نیت نہیں تھی وہ بال اور ناخن کے بارے میں کیا کرے گا بال اور ناخن کے بارے میں اس لیے کہ نبی کی حدیث تو یہ ہے حرام ہے ہاں راجہ کون یہی ہے کچھ لوگوں نے سنت کا مگر امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ یعنی کہ کون سب سے صحیح ہے اس کے اندر شان دیکھنے کے بعد قربانی کی نیت کرنے والا نہ بال کاٹے گا اور ناخن تراشے گا اب کسی نے نیت نہیں کی آج سن لیا ہے کسی نے کہہ دیا اب نیت شروع ہو گئی نے مجھے دینا ہی ہے سب ایسے بھی کرو یا قربانی دے کر رہوں گا جس وقت تم نے نیت کی وہ دوسرے شروع کر لیجیے بال اور ناخن مت کاٹ دیا تھا جی تین شرطیں پہلی شرط عالم حضرات نے قربانی کی جو بیان کی ہے وہ پہلی شرط یہ ہے سبحان اللہ قربانی کی ایک عمر ہے یہ بتا دوں میں اللہ ہمارے پاس اتنی طاقت نہیں ہے کہ ہم نبی کی طرح قربانی کریں تو یہ شرطیں اگر ہیں جانور میں سبحان اللہ اسے تسلیم کر لیجئے تمہاری طاقت کے مطابق کیجئے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن مجید میں صاف اعلان کر دیا ہے لَيَنَالُ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَاكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنكُمْ غور سے سنیں اس آیت کو سورہ سبحان اللہ سورہ حج کی آیت ہے تمہارا دش تمہارا خون اللہ کو پہنچتا نہیں ہے لَيَنَالُ اللَّهَ لُحُومُهَا اور کسی کی زبان پر یہ لفظ نہیں آنا چاہیے 25 کلو بڑا 50 کلو بڑا گزشتہ سال سے اس سال زیادہ اچھا تھا بڑا پڑے تازہ تھا خون نکل رہا تھا اس کا بھرمان میں کیجیے اس کی لوگوں میں دعوت میں کیجیے اللہ کے خاطر اس لیے کہ نہ گوشت اللہ کے پاس پہنچتا ہے اور نہ خون اللہ کے پاس پہنچتا ہے تمہارے دل کی نیت اللہ اکبر تمہارے دل کی نیت کیا خلوص تھا تم نے کیا تکلیف سے یہ قربانی پیش کی ہے تمہاری حیثیت کی نہیں تھی اللہ کو راضی کرنے کے لیے تم نے جو مگر یہ اللہ دیکھتا ہے سبحان اللہ یہ چیز آپ دماغ میں رکھیجیے پہلی جو شرط ہے عمر ہے ایک عمر اللہ کے نبی نے بیان فرمائی ہے جانور کے اندر اس سے نیچے کی عمر کا اگر کوئی قربانی دے رہا ہے تو قربانی نہیں ہوتی ہے عمر بھی نبی نے بتا دیا صلی اللہ علیہ وسلم اونٹ میں 5 سال اونٹ کے اندر 5 سال گائے کے اندر 2 سال اور بکرے میں سبحان اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر لاکھوں کروڑوں درود ہو دو قسم نبی نے کی ایک میندھا اور ایک بکری ایک میندھا بالوں والا اور ایک بکری بکری میں نبی نے کہا 1 سال ہونا چاہیے میندھے میں نبی نے کہا 6 مہینے کا بھی چلے گا سبحان اللہ 6 مہینے کا بھی چلے گا جو بالوں والا ہوتا ہے صاحب یہ عمر اللہ کے نبی نے بیان فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم من الماس اور من الزان دونوں سے نبی کے ہیں من الضان اور من الماس دونوں میں سبحان اللہ یہ پہلی شرط ہے اس سے کم عمر کا اللہ کے لیے جانور نہ خریدیے گا دماغ میں رکھ لیجیے دوسری جو چیز ہے سبحان اللہ عیوب نہ ہو عیب نہ ہو عیب سے بات صاف ہو وقت تقریباً جمعہ کا مختصر اور ختم بھی ہو رہا ہے عیب کے بارے میں صرف ایک لفظ کہوں گا کچھ لوگ کان کٹا ہوا نشانی کے لیے کان کاٹ دیتے ہیں کچھ لوگ نشانی کے لیے سینگ تھوڑی سی توڑ دیتے ہیں کچھ جسم پر کچھ خروش لگا دیتے ہیں کہ بکروں میں ہمارا بکرا معلوم ہو جائے گائیوں میں ہماری گائے معلوم ہو جائے کبھی کبھی کیا وہ کان تھوڑا سا لٹکا ہوا ہو وہ بھی عیب میں آتا ہے سبحان اللہ علیہ وسلم حضرات نے اس کے بارے میں بڑا اچھا جواب دیا ہے اور یہ وقت ہے کہ جب آپ مجھے بولنے کا اور آپ کو سننے کا بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ایک بار سن لیجئے گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اربعہ 4 قسم کے جانور ہیں اسے کبھی قربانی میں مت دو 4 چیزیں قربانی میں نہیں ہونی چاہیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ہے پہلی چیز جو نبی کی ہے العورہ آنکھیں صحیح ہوں سبحان اللہ حضرت عمر بولتے ہیں ابن عمر کہتے ہیں اس حدیث کو سننے کے بعد جب مدینے کے بازار میں ہم خریدنے کے لیے جاتے ہم سب سے پہلے آنکھ دیکھا کرتے تو اس کی آنکھ اچھی ہے اس لیے کہ نبی نے فرمایا وہ ٹیڑھی آنکھ والا نہ ہو
ترچی آن والا نہ ہو الاولا نہ ہو یہ نبی کا لفظ ہے العرجہ دوسرا لفظ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ لنگر کا نام اس کے پیر صحیح سالم ہو اس کی آن سبحان اللہ صحیح سالم ہو یہ لنگر کا نہ ہو تیسرا لفظ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سبحان اللہ جی وہ بیمار نہ ہو موٹا بھی ہے تازہ بھی ہے مگر بیمار ہو گیا ہے تو بیمار بکرے کی قربانی بھی نہیں چلے بیمار جانور کی قربانی مریض وہ مریض بھی نہ ہو چوتھا لفظ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ اتنا مریل نہ ہو میرا لفظ سمجھ رہے اتنا مریل نہ ہو کہ کھڑ نہیں پا رہا سب صحیح آنکھ بھی صحیح پیر بھی صحیح بیمار بھی نہیں ہے مگر اتنا مریل ہے کہ ہڈیوں کے اندر گوجا تک نہیں ہے ایسے بغیر کھڑے کر آ گئے ہیں قربانی دینے کے لیے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم یہ چیز قربانی میں نہیں چلے یہ چیز قربانی کے اندر دوسری شرط ہے عمر برابر ہو عیب سے پاک صاف ہو تیسری شرط سبحان اللہ وقت وقت پر قربانی یہ شرط ہے قربانی کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے تھے اس میں ایک سبق بھی ہے شرط بھی ہے یہ بول کر ایک پانچ منٹ میں میں اپنی بات پائے تکمیل کو کر لیتا ہوں انشاءاللہ اللہ کے نبی نے دیکھا ہے گھر میں خون آ رہا ہے نبی خطبہ پڑھانے کے لیے جا رہے ہیں سبحان اللہ اللہ کے نبی نے عید سے پہلے عید کی نماز سے پہلے دیکھا کہ اس گھر کے اندر سے خون آ رہا ہے نبی نے صحابی سے پوچھ لیا میں کیا کیا آپ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں چاہتا ہوں غور کیجیے گا اس حدیث پر میں چاہتا ہوں کہ یہ گوشت جلدی سے جلدی غریب کو پہنچ جائے اور وہ بھی آج عید کے دن ہمارے ساتھ کھا لے اگر میں عید پڑھ کر آ کر کاٹوں گا تو لیٹ ہو جائے گا اس لیے میں نے غریبوں کو دماغ میں رکھ کر نیت کتنی اچھی ہے غریبوں کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں نے قربانی کر کی نماز سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں ہوگی تمہاری قربانی سبحان اللہ تمہاری قربانی نہیں ہوگی تمہاری قربانی نہیں ہوئی تمہیں چاہیے کہ تم اس کی جگہ پر نماز کے بعد ایک قربانی ہو اور یہ چیز بھی بتا دوں زندگی میں کبھی اللہ ہمیں اس پر بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قربانی عید کا ہی لے جا کرتے سبحان اللہ جی آنکھیں تو گئی سب کی کیا بول رہے ہیں حضرت ہنگامہ ہو جائے گا جی ہنگامہ ہو جائے گا اللہ ایسے عید کا ہمیں عطا فرمائے اللہ ایسی جگہیں ہمیں عطا فرمائے کارپوریشن کے گراؤنڈوں میں آپ کرنے کے لیے مت جائیے مولوی صاحب نے کہہ دیا اس لیے عید کا وہ بکرا پکڑ کر چلے جائیں گے جی ہاں وہی ہم کاٹیں گے نہیں میرے بھائی اس کا یہ مطلب نہیں ورنہ آپ ادھوری حدیث سمجھنے والے ہو جائیں گے اللہ کے نبی کی زندگی میں جو قربانیاں دی ہیں نماز پڑھاتے خطبہ دیتے اسی میدان میں گھر میں اسی میدان میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فوراً قربانی دے دیا کرتے مجھے یہاں ایک چھوٹی سی چیز آپ بھائیوں کے حوالے کرنا ہے دین اسلام کے اندر جو چیز جیسے بتائی گئی ہے ویسے کرنے کا نام ہی سنت ہے عبادت ہے اس میں کسی انسان کو رد و بدل کرنے کا حق نہیں ہے کوئی انسان کچھ لوگ ہوتے یار حدیث جو ہوتے ہیں یہ لکیر کے فقیر ہوتے ہیں کیا بولتے ہیں ہم کو لکیر کے فقیر ہوتے ہیں بڑے متشدد ننگی تلوار ہمارے لیے جو لفظ ہے ننگی تلوار لکیر کے فقیر بڑے متشدد بڑے سرپرین ہوتے ہیں میں پوچھتا ہوں ان بھائیوں سے میرے بھائیوں اگر قربانی عید سے پہلے کٹی جائے تھوڑا سے وقت کا فرق ہے تو نبی نے کیوں اس کو نہیں ہوئی کہا اس لیے کہ اس کا ٹائم نبی کے مطابق عید کے بعد ہے سبق ہے ہمارے لیے جس چیز کو جیسے بتایا گیا ہے جس ٹائم پر بتایا گیا ہے جس عادت میں بتایا گیا ہے اسی طرح کرنے کا نام سنت ہے اگر ہم نے اس کو تبدیل کر لیا پھر اسے سنت کہنے کا ہمارے لیے نہیں ہے تین شرطیں قربانی میں ہیں میں اللہ پاک سے دعا کرتا ہوں اللہ ہمیں شرطوں کے ساتھ قربانی کرنے کے اللہ ہمیں توفیق اور طاقت عطا فرمائے اور سبا کا جہاں تک مسئلہ ہے سبا کا جہاں تک یہ بات بھی بتا دوں بھائی بات ادھوری رہ جائے سبا کا جہاں تک مسئلہ ہے سبحان اللہ سب سے افضل ہے کہ آدمی اپنے ہاتھ سے دعا کرے خود اپنے ہاتھ سے دوسروں کے حوالے نہ کرے اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی بھی بچی سے پوچھو تم کس طرح بننا چاہتی ہو بغیر سوچے سمجھے کے بلا ساختہ ہر بچی کہتی مجھے اما عائشہ کی طرح بننا ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ بنائے ہماری بچیوں کو اللہ ہماری بچیوں کو بنائے اللہ ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق دے سبحان اللہ اما عائشہ نے اپنے ہی ہاتھ سے اپنی قربانی دی جب تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم بقید حیات تھے اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چاقو تیز کرتی تھی جی ہاں بچوں کو دکھاؤ مت عورتوں کو کتنے لوگ ہیں جن کو بلڈ پریشر بڑھ جاتا ہے خون دیکھیں گے تو چکر آ جاتی ہے کتنی عورتیں ایسی ہیں اللہ رحم فرمائے اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی نبی فرماتے اچھے سے تیز کر لو چاقو کو نبی کا حکم ہے حضرت عائشہ رضی
اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے چاقو تیز کر کے دیا جاتا ہے اور جب نبی کا انتقال ہو گیا صلی اللہ علیہ وسلم خود عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ہاتھ سے قربانی دی ہے قربانی افضل یہی ہے کہ ہم اپنے ہاتھ سے دیں بسم اللہ ہی اللہ اکبر پڑھے یہ ممبر پر تو نہ کہیں درس میں ہمیشہ کہتا ہے اس لیے کہ اب درس بہت کم دے رہا ہوں اسی لیے ممبر پر بول دیتا ہوں بکرے کو اٹھانے کے بعد اس کے بیچارے کے گلے میں گھسوا جاتا ہے پانی کو ڈالا نہیں جاتا کیا بولتے اس کو گھسوا جاتا ہے کسی حدیث سے ثابت نہیں کسی حدیث سے ثابت نہیں اور نہ قربانی جس کے نام کی جا رہی ہو اسے بکرے پر ہاتھ پھیرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے جی ہاں قربانی کا جو طریقہ نبی نے بتایا اپنے ہاتھ سے ذبح کرو اور یہ بھی بتا دو میں ابھی آپ کو وارننگ دے رہا ہوں میرے بھائی بکرے کو اٹھا کر ہاتھ میں چاقو پکڑ کر مجھے فون مت ابھی وارننگ دے رہا ہوں میں ابھی آپ کے پاس تین دن سبحان اللہ موجود ہیں لکھ لو تو بسم اللہ اللہ پر نہیں پڑھا جاتا ہمارے بھائیوں سے حضرت جلدی بولے دعا حضرت جلدی بولو بسم اللہ بسم اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر کیسے مسلمان ہیں آپ کہ بسم اللہ اللہ اکبر بھی حضرت سے دوبارہ جاتے ہیں ہم لوگ اتنا نہیں ہاں اگر اللہ نے ہمیں انی وجہ فوجی الذي فطر السماوات والارض حنيفا وما انا من المشركين ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين یہ بھی سنت سے ثابت ہے اور یہ بھی سنت سے ثابت ہے اگر اللہ نے طاقت دی ہے یہ بھی پڑھیے گا اللهم ان هذا منك ولك کیا پہن ہوا ہے سبحان اللہ اے اللہ یہ جانور یہ تو نے دیا ہے اور تیرے لیے دے رہا ہوں اللهم ان هذا منك ولك اللهم تقبل مني نام لے لیجیے گا جس کی طرف سے قربانی ہو رہی ہے اللہ اس کی طرف سے اللہ کے نبی اپنا نام لیا کرتے تھے اللہ تقبل من محمد و آل محمد و من امت محمد اللہ محمد کی طرف سے محمد کے خاندان کی طرف سے محمد کی ساری امت کی طرف سے اللہ اس بکرے کو قبول کر لیا آپ نام لے سکتے اپنا نام لے سکتے سبحان اللہ کسی کا نام یہ کچھ چیزیں ہیں جو اس موقع پر ذہن میں ہونا چاہیے بات ختم کرنے سے پہلے پہلے میں ایک چیز بتا کر بات ختم کر دیتا ہوں میرے بھائی جانور کے گلے پر چاقو چلانا بڑا آسان ہے ہم سب چلاتے ہیں اللہ ہماری قربانیوں کو قبولیت کا درجہ عطا فرمائے اصل قربانی جو ہم کرتے ہیں ابراہیم علیہ السلام کی جو اصل جو سنت ہے وہ کیا ہے ایک بار اسے دو تین منٹ میں تازہ کر لیجیے بات کو ہم ختم کر لیتے ہیں اس دنیا میں جتنی بھی محبوب چیزیں ہیں جو اللہ نے ہمیں عطا فرمائی ہیں انسانوں کو اس میں سے اولاد بچے اور مال ایک ایسی چیز ہے جسے انسان بہت زیادہ چاہتا ہے اس میں بھی اگر اکلوتا بیٹا ہو ایک ہی بیٹا ہو اور وہ بھی بڑی تمناؤں کے بعد ہوا ہو اسے مت پوچھیے وہ ہے ابراہیم علیہ السلام اگر اسے آہ بھی لگتی ہے تو ہمارا کلیجہ منہ کو آ جاتا ہے ہمارا ایک بیٹا ہو اسے بخار آ گیا ہو ہمیں بخار آ جائے ہمیں برداشت ہے لیکن ہمارے بچے ہی کو آ جائے اکیلا بچہ ہو پھر ہم برداشت نہیں کرتے اس بچے کے گلے پر اللہ نے حکم دیا کہ اس کو ہی دباؤ قرآن مجید آیت نمبر 100 سے لے کر آیت نمبر 109 سورہ صافات میں قربانی اصل قربانی ابراہیم علیہ السلام کا خواب دیکھنا بچے کو لٹانا ہر چیز موجود ہے پھر اوپر سے ذبح کے لیے تمبے کا آنا سب موجود ہے مجھے پیغام اپنے لیے پھر آپ کے لیے دینا ہے اس وقت ابراہیم علیہ السلام دنیا میں سب سے زیادہ اپنے لگتے جگر کو چاہتے تھے اسماعیل علیہ السلام جی اصل قربانی تھی جسے ہم سب سے زیادہ چاہتے ہیں ہماری زندگی کی سب سے محبوب چیز ایک طرف اور اللہ کا حکم ایک دوسری طرف ان دونوں میں انتخاب کرنا ہے یہی ہے اصل قربانی ہمیں ہماری دنیا کی محبوب چیز چاہیے یا پھر اللہ کا حکم چاہیے ابراہیم علیہ السلام نے کہا اللہ تیری زندگی میں جب جب بھی مجھ سے کہا کبھی ابراہیم علیہ السلام نے حکم عدول ہی نہ کی قرآن نے ابراہیم کے لیے لفظ استعمال کیا سنو میرے بھائی اللہ کے لیے ابراہیم اور رب وہ بھی کلمات مخاطب نہ ہو یہ اللہ کی سرٹیفکیٹ ہے ابراہیم علیہ السلام کے لیے جب جب اللہ نے ابراہیم کو آزمایا 100% ابراہیم کامیاب ہوئے قرآن کے لیے اور اللہ نے ابراہیم سے کہا صرف بالا سلام تجھے رب العالمین قرآن کے لفظ ہے میری بات مان اللہ نے جب ابراہیم نے کہا اللہ میں تیری ہر بات مانتا ہوں سر جھکا دیتا ہوں جب تیرا حکم آتا ہے نوجوان دوستوں بزرگوں اصل قربانی یہی ہے کہ ہم ہماری زندگیوں کے اندر ہمارے نفس پہ چاقو چلائے کس پہ نفس پہ چاقو چلائے ہماری گندی عادتوں پہ چاقو چلائے ہمارے حرام کھانے پہ چاقو چلائے ہمارے دھوکہ دہی پہ چاقو چلائے یہ اصل قربانی ہے گوشت تو سب کھاتے ہیں جانور تو سب ذبح کرتے ہیں ذبح کیجیے اپنی گندی حرکتوں کو ذبح کیجیے اپنی گندی عادتوں کو اگر یہ کوئی کر لیتا ہے
تو یقین اس نے قربانی ادا کی. علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے بڑا اچھا کہا, رہ گئی رسم اذان روح بلالی نہ رہی, فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی رہی, بہت اچھی بات ہے لیکن رسم رہ گئی ہے. بکرا خریدنا ہے, بکرا کاٹنا ہے, گوشت بانٹنا ہے, تین حصے کرنا, جتنا تین حصے ثابت بھی نہیں ہے وہ بھی بتا دو, سارا بات کے لیے کوئی حرج نہیں ہے, وہ بھی کسی حدیث سے ثابت نہیں ہے. سبحان اللہ, یہ ایک رسم ہے. میں چاہتا ہوں اس کو رسم نہ بنائے, رواج نہ بنائے, اس میں ایک روح لے کر آئے کہ جب ہماری زندگی میں, یاد رکھو میرے بھائی, ہمارے رب کا حکم آ جائے اس کے مقابلے میں ہم دنیا میں کسی چیز کو آگے نہیں لے کر جائیں گے انشاءاللہ. اگر ہم نے یہ کر لیا, ہم نے قربانی دے دی. مثالوں کے لیے وقت نہیں ہے, ایک چھوٹی سی مثال آپ بھائیوں کے حوالے دے کر بات کو ختم کر لیں گے. جی ہاں, شادی کا موقع آتا ہے, سسرالی خاندان میں شادی ہے, ساس سسرے سب بلا رہے ہیں, مگر وہاں ہر قسم کے خرافات, ہر قسم کے خرافات, ہر چیز نہ ہو رہی ہے جو نہیں ہونی چاہیے. ایک طرف ان کی محبت اور ان کے گھر میں ہماری عزت, دوسری طرف اللہ کا حکم ہے. اللہ فرماتا ہے نہیں جانا ایسی جگہ پہ, ان لوگوں کا ساتھ نہیں دینا ہے. قربانی اصل یہی ہے. میں چھوٹی مثال دے رہا ہوں, گردن کٹانے کی بات نہیں کر رہا ہوں, میں چھوٹی سی مثال ہے. اصل قربانی یہ ہے, ناراض ہو جائے ہمارے سسرال, ناراض ہو جائے ہمارے سارے ساتھ, اللہ ناراض نہ ہو. سبحان اللہ, اللہ ناراض نہ ہو. یہ جس نے کر لیا سبحان اللہ, اس نے قربانی دے دی. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ جذبے قربانی ہمارے اندر پیدا فرمائے, اللہ صحیح معنی میں تقوی کی قربانی ہمیں کرنے کے اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے, اللہ ہماری زندگیوں میں تبدیلی لانے والی اللہ اس عید کو بنائے. اللہ جو لوگ مجبور ہیں ان کی مجبوریوں کو اللہ دور فرمائے, جو پریشان حال لوگ ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے, جو لوگ قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں اللہ ان کے سر سے قرض کے بوجھ کو دور فرمائے, جو یتیم بچے ہیں گزشتہ سال اپنے باپ کے ساتھ قربانی کر رہے تھے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے باپ کے بغیر بھی ان کے باپ کے ساتھ رہنے کے برابر ان بچوں کو خوشی عطا فرمائے, جو لوگ مظلوم ہیں اور جیلوں میں بیٹھے ہوئے ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس موقع پر ان کو آزادی کا موقع عنایت فرمائے, اللہ ان کو بھی خوشی عطا فرمائے. اللہ مسلمان عالم کو, جتنے بھی مسلمان ہیں اللہ کونے کونے میں اللہ مسلمان کو خوشی عطا فرمائے, اللہ اسلام کو عزت دے, اللہ مسلمانوں کو عزت دے, اللہ ہمیں سدھار دے, اللہ ہر مسلمان کو اتباع ترغیب کی توفیق عطا فرمائے, اللہ ہر مسلمان کو اتباع سنت کی توفیق عطا فرمائے, اللہ ہر مسلمان کو شرک سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ ہر مسلمان کو بدعت سے دور رہنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ ہمیں ایسا عمل کرنے کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو جائے, وہ نبی کے طریقے پر رہے, اس میں اختلاف بھی شامل رہے. آمین. صلی اللہ علیہ نبی کریم. بارك الله لنا ولكم في القرآن المجيد ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم رب حليم.